महबूब अल्लाह ताला चाहता है कि तुहाडे जिहड़े घर वाले ने तुहाडे जिहड़े खानदान वाले ने तुहाडे जिहड़े अहले बैत ने जिहड़े अपना अरब इलाके दे नाल किसी किस्म का कोई ताल्लुक रखते हैं, सऊदी अरब रह के आए होन या किसी अरबी मुल्क के अंदर रह के आए होन या रहते होन, उन्होंने पता है कि बैत जिहड़ा ना बैत बे एक होंदा बैत बैत जिहड़ा असीं किसी पीर साहब की बैत करने वो होंदी है बैत। एक होंदा बैत बे ये ते बे छोटी ये ते इनू कहते हैं बैत। बैत कहते हैं घर में घर में बैतुल्ला शरीफ खाना काबा में कहते हैं बैतुल्ला शरीफ अल्लाह ताला दा घर। तो बैत कहते हैं घर में ते अहल कहते हैं जेड़े घर वाले होण अहले बैत घर वाले। अल्लाह दा कुरान लफज इस्तेमाल करके की कह रहा है इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा। एक इसका तर्जमा एक इहदा तर्जमा किया जाता है, एक आदत पई उर्दू च बयान करन दी, हुण फिर उर्दू निकल जाती है मुँह। एक इसका तर्जमा एक इहदा तर्जमा किया जाता है महबूब अल्लाह ताला इरादा करता है, अल्लाह ताला की ये ख्वाहिश है, अल्लाह ताला का इरादा है कि तुहाडे जिहड़े घर वाले ने उन्हां चों नापाकी नूं दूर कर देवे, उन्हां नूं हमेशा हमेशा वास्ते पाक साफ सुथरा रखे। एक इहदा तर्जमा आए कहिए सुभान अल्लाह। एक इहदा तर्जमा अपने दिल के अंदर इश्क की चिंगारी रखने वाला एक बंदा, एक आशिक अहले बैत, एक आशिक रसूल, एक राह हक का तलबगार, वो इसका तर्जमा यह करता है, वो कहता है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम दे घर वाले इन्हां दे बारे च अल्लाह दा कुरान कह रहा है इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत। जे असी इदा ए तर्जमा करिए कि महबूब अल्लाह चाहता है, बात को ज़रा बड़े तवज्जो के साथ सुनिएगा, बड़े गौर नाल अपनी तवज्जो सारी इधर रखनी है, फिर गल समझ आएगी कि अल्लाह कहता है महबूब अल्लाह पाक दा ए इरादा है कि तुहाडे घर वालियां तो नापाकी नूं दूर कर देवे। नापाकी नूं जुमले ते गौर करनी है, नापाकी नूं दूर कर देवे। अगर असी इहदा ए तर्जमा करिए तो इहदा मतलब यह होएगा कि असी ए मानने कि पहले नापाकी है सी जदों अल्लाह ने इरादा किया उदों दूर हुई। अगर असी लफ्ज़ां ते गौर करिए ना, लफ्ज़ां की खेड है सारी, अगर असी लफ्ज़ां ते गौर करिए तो सानू पता चलेगा, इहदा माना आही समझ आता है कि अल्लाह कह रहा है। अगर असी इहदा ए तर्जमा करने अल्लाह नहीं कह रहा, तर्जमा करन दा फर्क है। तो बाज़ दफ़ा तर्जमा करने वाले अपने हिसाब नाल अपने इलमी एतबार नाल जिन्ना उन्हां दा इलम होवे, जो उन्हां दा हिसाब किताब होवे उस हिसाब नाल तर्जमा करते हैं। अल्लाह कुछ कह रहे हैं, अल्लाह का कुरान है नहीं कह रहा, अल्लाह का कुरान क्या कहता है उस बंदे का विजदान कह रहे हैं। अल्लाह का कुरान है कह रहा है इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत। ते वो बंदा जड़ा राह हक का तलबगार है, वो कहता है कि अगर असी यह तर्जमा कर लीए कि महबूब अल्लाह चाहता है कि तुहाडे घर वालियां तो नापाकी नूं दूर कर देवे ते उन्हां नूं हमेशा हमेशा साफ सुथरा रखे, तो फिर सानू यह समझ आंदा है कि पहले नापाकी है सी जदों अल्लाह ने इरादा किया उदों नापाकी दूर हो गई। वो कहते हैं अगर हम ये तर्जमा कर लें तो ये फिर हमारे अकीदे के ऐन मुताबिक नहीं होगा, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम के घर वाले अज़ल से पाक थे, अबद तक पाक रहेंगे, अबद के बाद भी अब्दुल आबाद तक पाक रहेंगे। लिहाजा इसका तर्जमा यूँ करेंगे कि महबूब अल्लाह चाहता है आपके घर वालों से नापाकी को दूर रखे। ना नापाकी कभी थी ना कभी अल्लाह आने देगा, नापाकी से पाक थे, अल्लाह इरादा रखता है कि आइंदा भी पाक रखे। वयुताहिरकुम तत्हीरा, और इनको हमेशा साफ सुथरा ही रखे। तो जिन्हां दी पाकी दी गवाही अल्लाह का कुरान दवे उन्हां दी जात दे अंदर कोई शक हो सकता है? नहीं ना हो सकता। तो फिर उन्हां दी जिहड़ी अगे नस्ल होवे, असी अज दे दौर के अंदर जिहड़ा होवे ना सुच्चा सैयद, एक गल मेरी होर याद रख लो,
اج دا جمعہ موضوع اور سی، چونکہ کل 14 اگست بھی ہے، آزادی دے حوالے نال اور جس طرح اسی آزادی منا رہے ہیں اس حوالے نال، اور جس طرح قربانیاں دے نال وطن حاصل ہویا ہے اس حوالے نال گفتگو کرنی سی، لیکن تمہیدی کلمات ہی کچھ اس طرح دے ہو گئے کہ موضوع کدھر تک کدھر نکل گیا۔ بہرحال میں یہ عرض کرتا چلوں کہ ہم نے اپنے عقیدے کے اندر کسی قسم کی کوئی لچک نہیں آنے دینی، عقیدے دے اوتے کسی قسم دا کوئی کمپرومائز نہیں۔ اگر تانوں کسی گل دا نہیں پتہ تو کسی بھی بندے دی گل پیچھے لگن تو پہلے کسی اہل علم بندے کو پوچھ لو۔ لیکن ہن کی کری، اسی ہن مجبور ہو گئے ہیں کہ ساڈے اندر ایک نا عجیب جی بیماری پیدا ہو گئی ہے۔ اسی ایک بندے نو پوچھنے ہیں، وہ بندہ سانو جواب دیندا ہے۔ کوئی بھی مسئلہ لے لو، اسی کوئی مسئلہ پیش آ گیا، اسی ایک بندے نو پوچھیا، ایک عالم دین نو پوچھیا، محلے دے امام مسجد نو پوچھ لیا، کسی مفتی نو پوچھ لیا، اس بندے نے جواب دے دیتا۔ ساڈا دل وہ جواب تے مطمئن نہیں ہوتا جنی دیر تک اسی کوئی 8-10 مولوی نہ پھر لیں، پھر اسی مولویوں دے امتحان لینا شروع کر لینے ہیں۔ مولوی جی اسی فلاں بندے کو پوچھیا سی، وہ ہے کہندا سی تسی دسو تسی کی کہندے۔ ایک بات میری یاد رکھی، جس بندے دے پیچھے نماز پڑھتے ہو، اے نہیں کہ میں تہاڈا امام ہاں تے میں گل کر رہا ہوں، کوئی بھی بندہ کسی بھی جگہ تے ماشاءاللہ سارے کام کار والے بندے نے، کوئی شہر جاندے ہون گے کام کرن واسطے، اوتھے کسی نہ کسی بندے پیچھے نماز پڑھتے ہی ہون گے۔ ساری زندگی ایک اصول یاد رکھو، جس بندے دے پیچھے نماز پڑھتے ہو اس بندے دے اوتے اعتماد کرنا بھی سیکھو۔ لیکن ہن کل کی ہے کہ مولویاں نے آپ اپنا ویار خراب کیتا ہے۔ وہ بندے جڑے مولوی بنن دے لائق نہیں سن، مولوی بن گئے، انہوں نے باقیاں دا بھی پٹھا بات کیا۔ سارے مولوی ایک کرکے نہیں ہوندے، سارے بندے ایک کرکے نہیں ہوندے۔ اس طرح ہی ہے نا، 5 انگلیاں برابر تے نہیں نہ ہوندیاں، لیکن اسی سارے ایک کر کے سمجھ بیٹھے ہیں۔ جیڑا تے تہاڈا امام مسجد ہے، تہاڈی مسجد دا خطیب ہے، انہوں تسی کوئی مسئلہ پوچھتے پے ہو، جے تے وہ ہوئے گا نا کوئی جنا، کوئی بندے دا پتر، جے تے ہوئے گا وہ کوئی بندے دا پتر، کوئی نسلی صحیح العقیدہ، تو وہ تانوں اپنے کولوں کوئی جواب نہیں دے گا۔ انہوں یہ پتہ ہوئے گا کہ یار جے میں انہوں کوئی غلط گل دس دیتی، ہو سکتا ہے کل نوں کسی اور بندے کو پوچھ لیں، اس طرح تو میری تو بےزتی ہے کہ جے میں انہوں کوئی غلط گل دس دیتی، وہ تانوں تحقیق کر کے تصدیق کر کے وہ صحیح جواب دسے گا۔ تو جدوں تانوں صحیح جواب لب جائے نا تو یقین کر لیا کرو یار اس بندے کی گل تے، پھر اپنا ایمان سجے کھبے نہ ہوندیا کرو۔ کوئی بندہ عقائد کے بارے میں آپ کے ساتھ گفتگو کرنے کی کوشش کریں تو آپ کسی اہل علم سے پوچھیں، کیونکہ یہ اللہ کا قرآن کہتا ہے۔ اگر تو علم نہیں ہے گا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، یہ اللہ کا قرآن ہے، عربی آیت پڑھ کے آپ کو سنا رہا ہوں۔ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر تم نہیں جانتے تو اہل ذکر اہل علم ہیں، ان سے پوچھو۔ اگر تو کسی گل کا علم نہیں ہے گا تو اہل علم کو پوچھو۔ اللہ کا قرآن کہہ رہے ہیں کسی معاملے کے اندر کوئی شک و شبہ ہوئے تو پوچھ لیا کرو۔ ان ہستیوں کے اندر کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں ہو سکتا۔ اگر ان ہستیوں کے اندر کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں ہو سکتا تو پھر ان ہستیوں کے جو فرمودات ہیں، انہوں نے جڑے کام کیتے ہیں، انہوں نے جڑیاں گلاں کہیاں نے، انہوں کے اندر بھی کوئی شبہ نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا ساڈے کول اج بہت بڑی دلیل آ گئی ہے۔ اج دے جمعے دا پیغام تسی یہی سمجھو کہ اج دے دور دے اندر نبی پاک علیہ السلام کولوں ڈائریکٹ مدد منگنا کوئی کسی قسم دا گناہ نہیں، کوئی کسی قسم دا شرک نہیں، کوئی کسی قسم دی بدعت نہیں۔ گل سمجھ آ گئی سارے نوں؟ کیوں؟ ہم نے یہ طریقہ اہل بیت اطہار سے سیکھا ہے۔ اسی یہ طریقہ نبی پاک علیہ السلام دے گھر والیاں کولوں سیکھیا ہے۔ امام زین العابدین دے اشعار تانوں پڑھ کے سنائے نے، جڑے انہوں نے کہ یا رحمت للعالمین ادرک لی زین العابدین محبوس عید الظالمین، محبوس عید الظالمین فی الموکب والمزدج۔